जी अस्सलाम वालेकुम मेरे दोस्तों आपका दोस्त निसार जवेद। उम्मीद करता हूँ आप सब खैरियत से होंगे। मैं भी अल्लाह के फजल करम से मैं भी खैरियत से हूँ। दोस्तों, इंफॉर्मेशन एंड टेक्नोलॉजी उसे कहते हैं जो जिन चीजों के सिस्टम पे चलती हुई खबर हमारे पास पहुंचती है। इंफॉर्मेशन का मतलब खबर जिस सिस्टम पे चलती हुई हमारे पास आती है उसको टेक्नोलॉजी कहते हैं। और वो टेक्नोलॉजी जो है वो हमारे हाथ में नहीं है, टेक्नोलॉजी दूसरे हमारे दुश्मनों के हाथ में है। खबर हमारी आती है, जो जरिया होता है जिसको टेक्नोलॉजी कहते हैं वो दुश्मन की होती है। तो ना चाहते हुए भी जितना भी आप कुछ कर लें उसमें दुश्मन की मर्जी शामिल हो जाती है, या फिर जो आपकी फेवर में जाती है चीज उसको दुश्मन म्यूट कर देता है या उसको मीनिंग चेंज कर देता है। जब तक वो एक खबर चलती है और खबर आप तक पहुंचती है उसके अंदर काफी सिस्टम्स के साथ उनको टूल्स यूज करके उसको मरोड़ तोड़ के आपके सामने लाया जाता है। इसलिए डिसइंफॉर्मेशन इसको बोलते हैं कि वो जब इंफॉर्मेशन की बजाय वो डिसइंफॉर्मेशन हो जाती है। दोस्तों, खबर जो आपके मतलब होती है उसमें बहुत सारी खबरों की किस्में होती हैं। जैसा कि आप अखबार पकड़ते हैं या टीवी पे सुनते हैं कि जगह पे फलां रोड के ऊपर एक्सीडेंट हो गया, वो एक खबर है। लेकिन आपके साथ उस खबर का इतना ही तल्लुक है कि वो आपके मुल्क की खबर है, आपके मुल्क के अंदर ये हुआ, आपको इन्फॉर्मेशन मिल गई। लेकिन उसको जिनके लोग उसके एक्सीडेंट के अंदर बेचारे जख्मी हो गए हैं या मर गए हैं, वो खबर असल में उनके लिए होती है, उनके ऊपर असरअंदाज होती है। आपके लिए वो खबर है, सिर्फ असरअंदाज आपके लिए नहीं होती। कुछ आप सुनते हैं जी फलां मुल्क का जहाज गिर गया, वो दूसरा मुल्क है, उसकी इंफॉर्मेशन खबर आप तक आपके लिए खबर है वो, लेकिन आपके ऊपर उस खबर का असर कोई नहीं है। असर उसी के ऊपर है जो उसके अंदर है, या जो उसके रिलेटिव हैं, जो उसके तलक वाले हैं, या जो उसकी कंपनीज हैं, सारे जो उसके अंदर बराह रास्त इन्वॉल्व है उनको असर होता है। इसी तरह आपके मुल्क में बहुत सारी खबरें होती हैं जिनको आप सुनते हैं, उनमें आप कभी गौर नहीं करते कि कौन सी खबर आपके ऊपर असर करती है और कौन सी खबर आपके लिए सिर्फ खबर है। जैसा कि दोस्तों, मिसाल के तौर पे आप खबरें सुनने बैठते हैं, एक टीवी पे बंदा नमूदार होता है, इंसान एक आता है, वो न्यूज कास्टर, वो आपसे खबरें पढ़ने लग गया, उसने कहा जी फलां जगह पे हो गया, फलां जगह पे हो गया, वो आप सुनी जा रहे हैं। वो कह रहा ₹2 चीनी की कीमत बढ़ गई है। हाँ, ये खबर आप पे असरअंदाज हो जाएगी। क्यों? वो जो ₹2 बढ़े हैं किलो के पीछे, वो किसने पे करने हैं? वो आपने करने हैं। वो आप फिर खबरें पढ़ने लग गया, खबरें पढ़ते पढ़ते वो कहता है तेल की कीमतें ₹10 नीचे आ गई हैं। हाँ जी, ये खबर आप पे असरअंदाज होती है, ये आपकी खबर है, ये आपके मुतल्लिका खबर है, क्योंकि आप ये खबर आपके ऊपर असरअंदाज हो रही है। इसी तरह वो कहते हैं जब इलेक्शन की तैयारियां हो रही थी, ये खबर आपकी खबर है, क्योंकि आपके ऊपर इस खबर ने अगले आने वाले 5 साल असरअंदाज होना है। इस खबर की वजह से आपकी जो किस्मत के फैसले उलट पुलट हो जाने हैं। आपकी किस्मत के फैसलों में जो इन इलेक्शन में इंटरफेरेंस करेगा कोई, या पहले हुई है, तो वो भी असरअंदाज होती है, वो भी आपकी खबर है। दोस्तों, अब मसला यह है कि आप देख रहे हैं कि कुछ लोग जिनकी हुकूमत जाने के बाद उनकी एक ही रूटीन थी, एक ही मकसद था, एक ही उनके मैसेज था कि जो इलेक्शन करा दो, इलेक्शन कराओ फिर देखो, इलेक्शन कराओ फिर देखो। आपने देखा अभी इलेक्शन से वो भाग रहे हैं। कोर्ट्स में क्या हो रहा है? फजूल है बात करना, आप रोज खबरें सुन रहे हैं, आपको पता चल रहा है। मेरा कहने का मकसद यह है कि इलेक्शन की खबरें आपके ऊपर असरअंदाज होती हैं, इसलिए आपको इन खबरों को गौर से देखना पड़ता है। गौर से देखा करें। आप देखें आपके हल्के का जो लोग हैं वो क्या कर रहे हैं, जो आपके हल्के से सियासतदान खड़े होते हैं वो क्या करते हैं, उन्होंने पहले क्या किया, अब क्या करेंगे, उनके साथ हुआ क्या था, और उनके जो एफर्ट्स उन्होंने किए हैं, अगर अच्छे काम किए हैं तो आप ये ना देखें कि कौन सी पार्टी है, आप ये देखें कि उसने किया क्या था। यहां पे बहुत सारी ऐसी पार्टी जिन्होंने जिंदगी में किया कुछ नहीं है प्रोपेगेंडा के अलावा, और वो सियासी पार्टियां भी नहीं है। सियासी पार्टी, सियासतदान का मतलब होता है जिसने सियासत की हुई है, जिसकी सियासत आपको नजर आ रही है, जिसने सियासत को इबादत समझ के किया, जिसने सियासत को गाली समझ के नहीं किया। इसलिए आजकल जो माहौल बन रहा है, हम जा रहे हैं इलेक्शन की तरफ। 8 फरवरी को इलेक्शन के लिए हम तैयारियां कर रहे हैं, उसमें रुकावटें खड़ी हो रही हैं, उसमें कभी कोर्ट्स को इन्वॉल्व करने की कोशिश की जा रही है, कभी बहुत सारे ऐसे जो इमरानडूस जज हैं या कादियानडूस जज हैं वो भी अपने साथ डाल रहे हैं, कुछ ऐसे लोग हैं छुप छुपा के वो एप्लीकेशन डाल देते हैं। मसला ये है कि आपने 2 बातों पे अब ध्यान रखना है। एक तो इलेक्शन की खबरें, दूसरा आप जहां पे रहते हैं उस हल्के में जो लोग हैं उनकी सियासत, उनकी साख क्या है, उन्होंने आज तक किया क्या है और आगे क्या करेंगे। तीसरी बात, सबसे ज्यादा आपने ये गौर करना है कि जो आपके अदारों में दुश्मन ने, जो आपके मुल्क के दुश्मन है,
انہوں نے اپنے بہت سارے لوگ بھر لیے ہوئے ہیں، وہ کہاں کہاں اثر انداز ہو رہے ہیں آپ کے علاقے پہ یا ان الیکشنوں پہ، یہ آپ کی خبریں ہیں، آپ نے ان کے اوپر دھیان رکھنا ہے. باقی صرف آپ کے لیے خبر ہے، اس کا اثر نہیں آپ کے اوپر، اس خبر کا آپ کے اوپر اثر ہے، اس لیے میں آپ کو سے عرض کر رہا ہوں کہ اس کے اوپر آپ نے دھیان رکھنا ہے. اب بات کرتے ہیں، آگے چلتے ہیں، اس سے آگے الیکشن سے آگے چلتے ہیں. دوستو، اس ملک کے اندر جو آپ نے آج تک کئی الیکشنوں میں حصہ لیا ہے، آپ کے بڑے بوڑھوں نے ووٹ ڈالے ہیں، آپ میں سے بہت سارے ایسے لوگ ہوں گے جو بھی باشعور ہیں، آپ کا لیم بالغ ہے، لیکن انہوں نے بھی آج تک ووٹ نہیں ڈالا، لیکن ان کے بڑوں نے ووٹ ڈالا ہے. ووٹ کا مقصد یہ نہیں ہوتا کہ میں اس کو چاہتا ہوں اس کو ووٹ دینا ہے. اگر آپ یہ اپنا بیان رکھیں گے کہ میں اس کو چاہتا ہوں اس کو میں نے ووٹ دینا ہے، تو پھر تو جیسے ہماری آنے والی نسلیں آپ ہیں اور آپ کے آنے والی نسلیں آگے آئیں گی، ہم سب اپنے لیے، اپنی آنے والی نسلوں کے لیے کام خراب کر رہے ہیں. ہم لائک اور ڈس لائک کو دیکھ رہے ہیں، ہم یہ نہیں دیکھ رہے کہ کیا. آپ یہ دیکھیں، دوسرے دور کے لوگ آپ جانتے ہی نہیں، آپ کبھی ان سے ملے نہیں، آپ نے فوٹو ٹی وی شی وی میں دیکھی بہت سارے لوگوں کی، آپ فزیکلی کبھی نہیں ملے، لیکن آپ کے حلقے کا جو بندہ ہے، جو انسان آپ کے حلقے سے کھڑا ہوتا ہے یا بار بار کھڑا ہو چکا ہے یا پہلے سلیکٹ ہو چکا ہے، الیکٹ ہو چکا ہے، وہ تو آپ نے دیکھا ہوا ہے، اس سے ملے ہوئے ہیں. اس میں ایک سے زیادہ لوگ بھی ہوں گے. کچھ لوگ ابھی تک الیکٹ نہیں ہوئے لیکن انہوں نے کام کیا، وہ بھی آپ جانتے ہوں گے. یہ آپ کی رسپانسبلٹی ہے. کل کو جب آپ روئیں گے تو آپ اپنے اس ایکٹ کے اوپر روئیں گے جو آپ نے ابھی کرنا ہے. ابھی اچھا فیصلہ کریں گے، اچھی زندگی گزرے گی. برا فیصلہ کریں گے، بری زندگی گزرے گی. جیسے کہ بری گزر رہی، بری بد سے بدتر ہو رہی ہے. اب میں بات جو آپ سے کر رہا تھا، جو اب تک ووٹ ڈالے ہیں لوگوں نے، آپ کے بڑے بوڑھوں نے، آپ نے جو ووٹ ڈالے ہیں، آپ نے دیکھا بہت دفعہ ایسا ہوا ہے کہ آپ نے ووٹ ڈالے، کسی کو گئے کدھر، کسی کو. یہ بھی آپ کی رسپانسبلٹی ہے، یہ بھی آپ کی ذمہ داری ہے کہ آپ اس کا دھیان رکھیں کہ میں نے ووٹ کس کو ڈالا ہے اور میرا ووٹ چوری تو نہیں ہو گیا. جبکہ چور جو چوری کرنے والے ہیں وہ شور زیادہ کرتے ہیں، چور چور چوری ہو گیا، چوری ہو گیا. آپ چور ہمیشہ شور زیادہ کرے گا. آپ کا فرض یہ بنتا ہے کہ ایسے لوگ جو چوری کرتے ہیں اور چور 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 کرتے ہیں، آپ نے دیکھا پچھلے اتنے سال، 7-8 سال سے آپ دیکھ رہے ہیں، کچھ لوگ چور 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 کہتے تھے. جب ان کی چوریاں باہر آئی ہیں تو ثبوت سامنے پڑے ہوئے ہیں اور اس کو سیاست کے نظر کر رہے ہیں، وہ کوشش کر رہے ہیں. جو چوری کر کے ووٹ چوری کر کے آئے تھے وہ بھی چور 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 کر کے آئے تھے اور اب بھی وہ چور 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 کر جا رہے ہیں، لیکن وہ ثابت ہو رہے ہیں ہر جگہ چور. اب کون سی جگہ ہے، کس بندے کو نہیں پتا اس وقت، کون سا ثبوت نہیں آپ کے سامنے موجود کہ پچھلے الیکشنز چوری ہوئے تھے، کس نے کیے تھے، کیسے کیے تھے، جن لوگوں نے چوری کیے تھے ان کو کس کو لے کے آئے، وہ اس کو کیسے سپورٹ کرتے رہے، آپ کے ادارے کیسے تباہ ہوئے، آپ کے سامنے ہے. آپ چاہتے ہیں کہ اسی طرح آپ اسی سرکل میں لگے رہے، پھر 5 سال کے بعد پھر یہیں پہ کھڑے ہوں، پھر 5 سال کے بعد پھر ادھر کھڑے ہوں. اگر آپ نہیں چاہتے، آپ چھوڑ دیں ان باتوں کو. اس اوپر کی سیاست آپ کے بس کی بات نہیں ہے، آپ اوپر کی سیاست میں نہ پڑیں. 2 کام کریں، اپنی ذمہ داری پوری کریں، صحیح بندہ چوز کر کے، صحیح انسان کو چوز کر کے اس کو صحیح ووٹ دیں، جو آپ کے سامنے رہتا ہے، آپ کے ساتھ رہتا ہے، جس نے آپ کے سامنے کام کیے ہوئے ہیں، جس کے کام آپ نے استعمال کیے ہوئے ہیں. ایک تو اس بندے کو سلیکٹ کریں، چھوڑے کس پارٹی کا، کہاں پہ جا رہے. آپ کے پاس کی بات نہیں پارٹی کی شارٹیاں، آپ کیوں پورے پاکستان کی پارٹیوں میں رہ رہے ہیں. آپ اپنے گلی محلے میں جو کام کرنے والا بندہ اس کو ووٹ دیں، جس نے آپ کے کام کیے ہیں، جو آپ کو اویلیبل ہے، جو سب کو آپ کے لیے کرتا ہے، اس کو آپ ووٹ دیں. دوسرا، اب دھیان رکھیں آپ کا ووٹ چوری نہ ہو. چوری کو روکنے کے لیے آپ کا بہت بڑا ہاتھ ہے. آپ بہت اچھے طریقے سے چوری آپ کے سامنے نظر آ رہا تھا، آپ کو پتا چل رہا تھا کون جی پہ بہنیں بھر کے لا رہا ہے، کون اندر کیا پرچیاں ڈال رہی ہیں. جب پہلے چوری ہوئی، آپ کو علاقے کو، سارے علاقے کو پتا کہ کیسے وہ فوجی اندر گھس گئے تھے، ہاتھوں پر انگوٹھے لگے تھے، شام کو وہ رزلٹ رک گئے تھے، اور یہ ساری باتیں آپ کے سامنے ہیں. تو اگر آپ کو ایسا مسئلہ نظر آتا ہے، بجائے ایسے کہ 5 سال آپ روئیں، 5 سال کے بعد پھر آپ وہ نکل کے شور کریں، اسی وقت وہاں پہ شور کریں کہ بھائی جی کی کر رہے ہو. یہ تو کم از کم آپ کر سکتے ہیں نا، یہ آپ کا فرض بنتا ہے نا. نہیں تو پھر سارے روتے رہیں. آپ کی آنے والی نسلوں کے لیے آپ نے یہ سارا کرنا ہے. ہمارا یہ جو این جے ڈریم ٹی وی کا پلیٹ فارم ہے، ہم کوشش کرتے رہیں گے جو آپ کے حلقوں میں جو ایم این ایز، ایم پی ایز پہلے رہ چکے ہیں، ان سے ہم رابطہ کریں. ان کو جتنے بھی زیادہ زیادہ لوگ ہم لا سکیں ادھر، ان کو ادھر بٹھائیں. ان سے سوال صرف 2 پوچھیں. ایک سوال یہ پوچھیں کہ اگر آپ پہلے ایم این اے یا ایم پی اے رہ چکے ہیں تو آپ نے اپنے علاقے کے لیے کیا کیا تھا. دوسرا کوشچن یہ ان سے پوچھیں، اگر اب آپ الیکٹ ہو جاتے ہیں، اگر اب آپ کے حلقے کے عوام آپ کو سلیکٹ کرتی ہے،
آپ آتے ہیں تو آپ کیا کریں گے؟ یہ 2 سوال ہم پوچھتے رہیں گے اینڈ تک، جتنے لوگ بھی ہمارے ساتھ ملیں گے، جتنے بھی لوگ ہم سے پرومس کریں گے ادھر ہم لا سکیں گے ان کو اپنے پلیٹ فارم پہ، وہ آئیں گے ادھر، جب ان سے بات ہوگی آپ یاد رکھیے گا ان سے ہم صرف یہ 2 سوال کریں گے. پچھلا ہم نے شوکت عزیز بھٹی صاحب کا انٹرویو کیا تھا، اس کے اندر ان سے بھی یہی 2 سوال کیے تھے. 2 میں یاد رکھیے گا. ہم بھی کوشش کرتے رہیں گے پاکستان کی بہتری کے لیے. آپ بھی اپنے پاکستان کی، اپنے ملک کی بہتری کے لیے آپ بھی کوشش کیجیے گا. 2 میں یاد رکھیے گا. چینل کو سبسکرائب کیجیے گا، لائک کیجیے گا، شیئر کیجیے گا. اللہ حافظ.